अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं इजी स्किल। मैं हूं मज़हर इकबाल। आज हम इलेक्ट्रिक वायर्स को जॉइंट करना सीखेंगे। टूटी हुई तारों को जोड़ना हो या फिर इलेक्ट्रिक वायरिंग में हमें तारों को जोड़ लगाने पड़ते हैं। अगर आप प्रोफेशनल नहीं भी हैं मगर काम को सीख के प्रोफेशनल वे में करते हैं तो जाहिर सी बात है उसके नताइज भी देर पा होंगे। तो चलिए इजी स्किल में सीख लेते हैं एक और स्किल। इससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बिल्कुल फ्री में रेड सब्सक्राइब बटन दबाएं और फिर साथ बेल दबा के आल को सेलेक्ट कर लें ताकि हर आने वाली नई स्किलफुल वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए सबसे पहले हम इन दो फ्लेक्सिबल वायर्स को आपस में जोड़ते हैं और देखते हैं कि सही तरीका जो है जोड़ लगाने का वो क्या है। तो अमूमन हम इस तरह से जोड़ लगाते हैं, यानी इंसुलेशन उतार के कंडक्टर्स को एक दूसरे के साथ इस तरह ट्विस्ट कर देते हैं। तो ये तरीका जो है जोड़ लगाने का ये दुरुस्त नहीं है। इस तरह जोड़ तो लग जाएगा लेकिन जब इससे खिंचाव आएगा या इस पर थोड़ा सा वज़न आएगा तो ये ईज़िली जोड़ जो है वो खुल जाएगा। तो इसको जोड़ लगाने का जो है वो सही तरीका वो ये है कि सबसे पहले आपने वायर्स को इस तरह फैला लेना है। इसके कंडक्टर्स को दोनों तरफ से जो है जोड़ लगाने वाले जो कंडक्टर्स हैं इनको आपने खोल के अच्छी तरह से इन दोनों को आपस में इस तरह से मर्ज कर देना है। ठीक है, आपने इसके ऊपर जो है एक तरफ से क्लॉकवाइज लपेटना है और दूसरी तरफ से इन कंडक्टर्स को आपने एंटी क्लॉकवाइज इस तरह से जो है वो लपेट देंगे। तो ये साइड जो है ये देखें, हम इस तरह से हम इसको एंटी क्लॉकवाइज लपेट देंगे। तो इस तरह से ये हमारा जो जोड़ लग गया है ये बहुत ही पायदार और उम्दा किस्म का जोड़ लग गया है। इसके ऊपर आप चाहें तो आप टेप लगा दें या फिर स्लीप का कोई टुकड़ा चढ़ा सकते हैं। तो इसके बाद जो है इसका दूसरा तरीका जोड़ लगाने का वो ये है कि आपने एक तरफ से वायर के जो कंडक्टर्स हैं उनका हाफ ऑफ कर लेना है, यानी आधे कंडक्टर एक साइड पे कर लेने और आधे कंडक्टर्स जो हैं वो एक साइड पे। इसी तरह दूसरे सिरे को भी हम इसी तरह से कंडक्टर्स को हाफ ऑफ कर लेंगे। इन कंडक्टर्स को दो हिस्सों में डिवाइड करने के बाद जो है इन दोनों तरफ से जो कंडक्टर्स हैं इनको आपस में इस तरह से मिला देंगे और मिलाने के बाद जो है कंडक्टर्स को एक तरफ जो है वो आपने क्लॉकवाइज इसके ऊपर लपेटना है और दूसरी तरफ से बिल्कुल उसी तरह आपने एंटी क्लॉकवाइज कंडक्टर्स को इस जोड़ के ऊपर लपेट देना है। यानी कि इस साइड से हम जो है वो उल्टी सिमत में मुखालफ सिमत में हम इसको लपेट देंगे। तो ये हमारा जोड़ भी बहुत पायदार लग चुका है। इसको आप खींचेंगे या फिर इसके ऊपर जो है कोई वज़न वगैरह होगा तो जोड़ जो है बिल्कुल नहीं टूटेगा। तो इसके बाद इस तरह की 7, 29 या 30, 29 के वायर को हम किस तरह जोड़ेंगे। तो इसको सबसे पहले आपने कंडक्टर्स को बिल्कुल पहले की तरह फैला के आपस में मर्ज कर देना है और मर्ज करने के बाद जो है पहले एक साइड पे जो कंडक्टर्स हैं उसको आपने क्लॉकवाइज इसके ऊपर लपेट देना है और फिर बिल्कुल इसी तरह आपने दूसरी तरफ के जो कंडक्टर्स हैं उनको आपने एंटी क्लॉकवाइज इसके ऊपर लपेट देना है और फिर उसके बाद आप इसको प्लायर के साथ अच्छी तरह से जो है वो कवर कर लें दबा के। तो अब इसके ऊपर आप स्लीप चढ़ा सकते हैं या फिर टेप कर सकते हैं। ये भी एक बहुत ही उम्दा किस्म का जोड़ लग चुका है। तो इसी तरह इन वायर्स को जो है जोड़ लगाने का एक और तरीका हम सीख लेते हैं। सबसे पहले इन वायर्स का इंसुलेशन जो है वो बराबर दोनों वायर्स का उतार लेंगे। तो इंसुलेशन उतारने का सही तरीका ये है कि अगर आपके पास कोई प्रॉपर इंसुलेशन उतारने वाला टूल नहीं है तो आप इस तरह प्लायर के साथ वायर को अच्छी तरह से काबू कर लें और कटर के साथ जो है इसके राउंड जो है तार की राउंड शेप में इसको हल्का हल्का सा कट दे के इसको ज़रा सा टेढ़ा करके इस तरह खींचेंगे तो ये जो है इंसुलेशन आसानी से उतर जाएगा। इसी तरह आपने दूसरी वायर का इंसुलेशन भी पहले वाले के साइज़ का उतार लेना है। तो अब इंसुलेशन उतारने के बाद हमने दोनों वायर्स के कंडक्टर्स को इस तरह मिला देना है एक दूसरे के ऊपर रख के। तो इनके जो है
انسولیشن کو جو دونوں طرف سے انسولیشن جو ہے ان کو آپس میں نہیں ملانا بلکہ تھوڑا سا گیپ رکھنا ہے. تو اس کے بعد ہم ایک طرف سے کچھ کنڈکٹرز لے کے ان کو ہم اس کے اوپر کلاک وائز لپیٹ دیں گے ایک سائڈ سے. اچھی طرح ان کو جو ہے وہ ہم اس کے اوپر جو ہے لپیٹ دیں گے ایک سائڈ پہ کچھ کنڈکٹرز لے کے, اور بالکل اس طرح اب دوسری طرف سے کچھ کنڈکٹرز ہم لے کے ان کو اینٹی کلاک وائز اس کے لپیٹ دینا ہے اس کے اوپر. یعنی کہ دونوں طرف سے جو کنڈکٹرز ہم لپیٹیں گے ان کو ایک دوسرے کی مخالف سمت میں جو ہے وہ لپیٹنا ہے. تو اب اس سائڈ سے کچھ اور کنڈکٹرز لے کے ان کو بھی ہم اس طرح لپیٹ دیں گے. اب دوسری طرف سے کچھ اور کنیکٹرز لے کے ان کو بھی ہم نے اس طرح لپیٹ دینا ہے, ایک طرف سے کلاک وائز اور دوسری طرف سے اینٹی کلاک وائز ہم نے سٹیپ بائی سٹیپ سارے کنڈکٹرز کو جو ہے وہ اچھی طرح سے لپیٹ دینا ہے, اور ان کو پلائر کے ساتھ اچھی طرح سے دبا کے ہم نے جو ہے وہ پریس کر دینا ہے. تو اب یہ جوڑ جو ہم نے لگایا ہے یہ بہت ہی مضبوط اور پائیدار قسم کا جوڑ ہے, اس کو بھی نکالنا یا کھولنا آسان نہیں ہے. تو اب بات کر لیتے ہیں ٹی جوائنٹ کی, یعنی کسی بھی وائر کے درمیان آپ نے کسی دوسری وائر کو اگر جوڑ لگانا ہے تو اس کا طریقہ کار کیا ہے. تو چلیے ہم سب سے پہلے جو ہے اس وائر کا انسولیشن اتار لیں گے. تو اس وائر کا انسولیشن ہم نے اتار لیا. تو اب اس کے ساتھ جو دوسری وائر ہم نے جوائنٹ کرنی ہے اس کو بھی انسولیشن اس کا اتار لیں گے. اور اب یہ ہے کہ جس وائر کے ساتھ ہم نے جوائنٹ لگانا ہے اس کے کنڈکٹرز کو ہاف آف کر لیں گے, اس کا سینٹر لے لیں گے, اور اس کے سینٹر میں سے ہم نے جس وائر کو اس کے ساتھ جوائنٹ کرنا ہے اس کو گزار دیں گے. تو اس طرح آپ نے جو ہے وہ دوسری وائر اس کے سینٹر سے گزار لینی ہے. اب اس کو دو طریقے ہیں جوائنٹ لگانے کے, یا پھر اس کو سینٹر میں رکھ کے آدھے کنڈکٹرز کو ایک سائڈ پہ اینٹی کلاک وائز اور آدھے کنڈکٹرز کو دوسری سائڈ سے کلاک وائز اس کے اوپر لپیٹ دیں گے, یا پھر اس کو سائڈ پہ رکھ کے جو ہے تمام کنڈکٹرز کو اس کے اوپر آپ لپیٹتے جائیں گے ایک طرف سے. تو یہ بھی ایک بہترین قسم کا جوائنٹ ٹی جوائنٹ جو ہے وہ لگ چکا ہے. تو اس طرح سے آپ ٹی جوائنٹ لگا سکتے ہیں. تو ایک طرف سے ہم نے جو وائر ہے وہ انسولیشن زیادہ اتار لیا, تو آپ نے جسٹ اتنا سا انسولیشن اتارنا ہے جتنی جگہ پہ آپ نے اس کو جوائنٹ لگانا ہے. تو یہ اس طرح سے ایک مضبوط قسم کا جوائنٹ جو ہے وہ لگ گیا ہے, اس کے اوپر آپ ٹیپ وغیرہ کر سکتے ہیں. تو اب ہم بات کرتے ہیں دو وائرز کو جوڑنے کی. تو دو وائرز کو جوڑنے کا طریقہ کیا ہے, یعنی کہ ایک یہ ریڈ کلر کی وائر کا جوائنٹ ہم نے لگا لیا. اب ایک اور وائر لیں گے بلیک کلر کی, تو اس کا انسولیشن بھی ہم اتار لیں گے. تو انسولیشن اتارنے کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جوڑ جو پہلے والی وائر کا لگا ہوا ہے, اب دوسرے وائر کا جو جوڑ ہے یہ دونوں آپس میں آمنے سامنے برابر نہیں ہونے چاہیے. ٹھیک ہے, یعنی کہ جس طرح یہ جوڑ ہمارا لگا ہوا ہے اسی طرح یہ دوسرا اس کے سامنے نہیں ہونا چاہیے, بالکل برابر نہیں ہونے چاہیے. تو اس کو ہم کس طرح جوائنٹ کریں گے, دونوں جوائنٹس کو آگے پیچھے یعنی کہ گیپ دے کے لگائیں گے. ٹھیک ہے, ان دونوں جوائنٹس کا آپس میں گیپ ہونا چاہیے. تو چلیے اس کو ہم جوائنٹ کرتے ہیں. تو یہ ہمارے جو دونوں وائرز کے جوائنٹ وہ لگ چکے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ
اس کا فائدہ کیا ہے دونوں جوائنٹس کو گیپ سے لگانے کا، یعنی کہ ایک جوائنٹ یہاں پہ اور دوسرا اس طرف ہے، یہ دونوں برابر نہیں ہیں۔ اس کا فائدہ یہ ہے کہ جب کبھی آپ کی انسولیشن اس جوڑ کے اوپر سے اتر جائے گی یا ان جوائنٹس کے اوپر پانی آ جائے گا تو یہ جو وائرز ہیں وہ آپس میں شارٹ بالکل نہیں ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو اس کے اوپر آپ جو بھی انسولیشن وغیرہ لگائیں گے وہ اتر بھی گئی تو یہ دونوں جوائنٹ محفوظ ہیں، پھر بھی یہ شارٹ نہیں ہوں گے۔ جبکہ اگر یہ جوڑ جو ہے دونوں جوائنٹس ہیں وہ برابر ہوں گے تو اس کا انسولیشن اتر جانے کے بعد یا پھر اس کے اوپر پانی جمع ہو جانے کے بعد یہ جوڑ جو ہیں وہ شارٹ ہو جائیں گے۔ تو اس طرح سے یہ جوڑ جو ہے برابر اگر لگے ہوں گے تو محفوظ نہیں ہے، جبکہ آگے پیچھے جوڑ لگانے سے یہ بالکل محفوظ ہیں، اس کو شارٹ ہونے کا کوئی خطرہ نہیں ہے۔ تو آپ دیکھتے ہیں کہ اس طرح کی باریک وائرز کو جن کے کنڈکٹرز بالکل باریک ہوتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ اس کے کنڈکٹرز کو دونوں طرف سے ہم نے اس کے ایک دوسرے کے اوپر رکھ کے دوسری طرف سے ہم نے اس کو روٹیٹ کر لینا ہے، دونوں کو، ایک کو کلاک وائز اور دوسرے کو اینٹی کلاک وائز۔ جس طرح ہم گرا لگاتے ہیں کسی چیز کو تو دوسری طرف سے دونوں وائرز کے کنڈکٹرز کو ہم جو ہے ملا کے ٹوسٹ کر دیں گے، لپیٹ دیں گے۔ تو اچھی طرح سے اس کو لپیٹ دیں گے ہم دونوں کو آپس میں، اور جو ایکسٹرا جو وائر ہے اس کے اوپر کنڈکٹر ہے اس کو ہم کٹ کر دیں گے۔ اور اب اس کو جوڑ کو جو کسی ایک طرف جس طرف سے ہم نے سلیپ چڑھانی ہے اس کی دوسری طرف اس کو بینڈ کر دیں گے۔ اس کو آپ چاہیں تو سولڈ بھی کر سکتے ہیں یا پھر ٹیپ وغیرہ لگا سکتے ہیں۔ تو یہ تھا ناظرین ہمارا وائرز کو جوڑنے کا طریقہ۔ امید ہے آپ کو یہ کامن سی چیز بہت پسند آئی ہوگی۔ یہ بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہے۔ ہمارے اکثر جو ہے گھروں میں بجلی کی وائرز کو جوڑ لگانا پڑتا ہے، لیکن ہمیں پراپر وے کا پتہ نہیں ہوتا کس طرح جوڑ لگائیں، تو ہم غلط طریقے سے جوڑ لگاتے ہیں تو بعد میں جوڑ کھل جاتے ہیں یا پھر کوئی مسئلہ ہوتا رہتا ہے۔ تو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کیجیے گا اور اپنے فرینڈز میں بھی شیئر کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔